बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान साहब को जेल में अजियत दे रहा है। जेल का रूम का अंदर जहाँ इमरान खान रहता है, जेल का रूम में, वहाँ पे ही बाथरूम है। एंकर कामरान शाहिद का प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह को बुला के बताया था, पूछा था उनसे, भाई इमरान खान को क्यों इतना आप लोग ने जुल्म कर रहा है, अजियत दे रहा है। तो राना सनाउल्लाह ने उसका सवाल का जवाब दिया है। नाज़रीन, आप लोग भी सुनिए। ठीक है, राना साहब, आपको याद होगा आपको बड़ा नाजायज रखा गया, पूरे मीडिया ने आपके लिए आवाज उठाई। अब ऑब्वियसली मीडिया सवाल कर रहा है आपसे भी, कल तक आप वजीर दाखिला थे, कि इमरान खान को बड़े बुरे हालात में रखा जा रहा है। उनके वकला भी बता रहे हैं आके, उनको जिस जेल में रखा जा रहा है वो गंदी जेल है, उसमें वॉशरूम भी उसके अंदर ही है, वहां पे कीड़े भी हैं, मकोड़े भी हैं, सुना वहां मीठा भी फेंक दिया जाता है ताकि मजीद कीड़े मकोड़े आए। बदबूदार कमरा है, छोटा कमरा है, और उनकी इंटाइटलमेंट बनती है ए क्लास। उसकी वो साबिक प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। उनको सोलन तो कोर्ट ऑर्डर के तहत अडियाला जेल मुंतकिल किया जाना चाहिए था, क्योंकि अडियाला जेल में वैसे भी ए क्लास फैसिलिटीज मौजूद हैं। लेकिन आप लोगों ने जानबूझ के उनको रखा है अटक जेल में ताकि वो बुरे तरीन बदतरीन हालात में रहे। तो राणा साहब, वो तो वही बात होगी जो आपके साथ ज्यादती हो रही थी और हम उसका बरबला प्रोटेस्ट कर रहे थे। अब आप वही ज्यादती इमरान खान के साथ करके लेवल बराबर कर रहे हैं। राणा साहब, पहली बात तो कामरान साहब ये है कि उन्होंने जो जेल के हालात बयान किए हैं वो बिल्कुल हालात वही हैं जो कभी मैंने बयान किए थे। तो इसलिए मैंने उनके साथ बड़ी हमदर्दी करते हुए मैंने उनको अपना एक्सपीरियंस, जो मेरा तो 6 माह का एक्सपीरियंस है ना, तो मैंने उनको सारे जो है वो हाल उसके बताए हैं कि आप वहाँ पे अगर वो शावर नहीं अच्छा लगा हुआ तो आप किस तरह से नहा सकते हैं। यानी मैंने उनको कहा कि वहाँ पे टप और जो अपना पड़ा होता है ना, उसके साथ वो कप, उसके साथ आप नहाया करें। और साथ उनको मैंने ये भी कहा है कि आप रात को कम से कम 2-3 दफ़ा नहाया करें, तो उससे गर्मी का एहसास जो है ना वो कम हो जाता है, क्योंकि वो सेल में गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ती है। दूसरा ये है कि जो उसका गेट होता है उसके ऊपर चादर डाल लिया करें जब आपने जो है वो वॉशरूम जो है वो इस्तेमाल करना हो। बाकी सोने के लिए उन्होंने कहा कि वहाँ पे कीड़े वगैरह होते हैं, तो मैंने उनको कहा कि उसके लिए आप कान में कॉटन जो है ना वो डाल के सोया करें, ताकि कीड़े वगैरह अगर कान में दाखिल हो जाएं तो वो काफ़ी फिर जो है ना वो तकलीफ़ दे होते हैं। तो मैंने तो उनको अपने तमाम तजर्बात जो हैं वो उनको मैंने बता दिए हैं और उनको मैंने सजेस्ट किए हैं कि आप इन हालात में, अगर ये वही हालात हैं जिन हालात में आपकी हुकूमत में मैं जेल में रहा, तो फिर आप इस तरह से जो है वो अच्छा वक्त जो है वहाँ पे गुजार सकते हैं। बाकी रही बात अब कि ये वहाँ पे ये हालात हैं, मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक वहाँ पे ये हालात नहीं हैं। इनको वहाँ पे जो है वो बेहतर अंदाज में रखा गया है, और जो वहाँ क्या हालात हैं सर वहाँ पे दी जा सकती हैं। वहाँ पे यानी अब देखें ना, जेल तो आखिर जेल है। अब ये तो नहीं मैं कह सकता कि उनको 5 स्टार होटल जैसी जो है वो दी गई है वहाँ पे सहूलतें, लेकिन उनको मेरी इतला के मुताबिक बेड फ्राहम किया गया है, 2 चेयर्स हैं वहाँ पे, टेबल है, पेडिस्टल फैन है और पंखे वगैरह की सहूलत है। लेकिन इस मौसम में सेल के अंदर जो है वो हीट तो, गर्मी तो होगी, ये तो नहीं वो कह सकते कि वो वहाँ पे कोई एयर कंडीशन लगा हुआ है। और बाकी जो सेल है उसमें ओपन ही होता है, ये जो वॉशरूम है, वॉशरूम वहाँ पे अलग नहीं होता। तो बहरहाल उनको ये सहूलतें दी गई हैं, और इसमें ये कहना गलत है कि कोई हमारी तरफ से कोई इस किस्म का कोई जो है वो कोई रवैया रखा गया है या को कहा गया है। लेकिन कामरान साहब, जेल तो आखिर जेल है। साहब, तहरीके इंसाफ की तरफ से आ रहा है कि उनको स्लो पॉइजन करके मार दिया जाएगा। बड़ी असुदा सूरत हाल होती है कि खाने के अंदर कुछ ऐसा दे दिया जाएगा, और सुना है उनको खाना भी सही नहीं मिल रहा, दाल मिल रही है उनको खाने के लिए, और
اچھا کھانا بھی دے سکتے ہیں آپ, اور ایک ہیومن رائٹس کی بات ہے, آپ ان کے گھر سے بھی کھانا منگوایا جا سکتا ہے, ضروری تو نہیں کہ دال ہی کھلائی جائے ان کو. سابق پرائم منسٹر ہیں وہ. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ عدالت میں انہوں نے درخواست دی ہے. عدالت سے جو بھی سہولت انہیں وہ سمجھتے ہیں کہ وہ انہیں فردر ملنی چاہیے, وہ عدالت میں جو ہے وہ درخواست دی ہے, وہاں پہ وہ بات کریں, وہ سہولت ان کو مل جائے گی. گھر کا کھانا بھی جو ہے وہ عدالت سے ان کو اجازت لینی پڑے گی, یا سپرنٹینڈنٹ بھی وقتی طور پہ عارضی طور پہ اجازت دے سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ کھانا تو ان کو جو ہے وہ بہتر مل رہا ہے, جو میری انفارمیشن ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے جیل کی دال مل رہی ہے, لیکن میری انفارمیشن کے مطابق یہ بات درست نہیں ہے. کھانا ان کو مہیا کیا جا رہا ہے. اور دیکھیں یہ ذمہ داری جو ہے یہ جیل حکام کی ہے. سپرنٹینڈنٹ اور باقی لوگ وہاں پہ جو ذمہ دار ہیں, کوئی بندہ یہ رسک نہیں لے گا کہ وہ وہاں پہ کوئی ایسی حرکت کرے اور جس کی بنیاد کے اوپر رہے ہوں گے نا وزارت داخلہ کے, تو ذمہ داری تو پھر اس کے اوپر آنی ہے. کس طرح کا کھانا مل رہا ہے تھوڑا بتائیں, اگر دال نہیں مل رہی تو کیا مل رہا ہے؟ عمران صاحب تو خوش خوراک ہے, اچھا کھانا کھانے والے, تو کم از کم میڈیوکر کھانا تو ملے نا ان کو. نہیں, کھانا ان کو ٹھیک مل رہا ہے. باہر سے بھی اگر وہ گھر سے کھانا وہ منظور کروا رہے ہیں تو ان کا گھر سے کھانا مل سکتا ہے. یہ اڈیالہ جیل ان کو منتقل نہ کرنے کی وجہ یہی تھی کہ اڈیالہ جیل میں اے سی وغیرہ لگا ہوا ہے فرسٹ کلاس کے لیے, وہاں پہ 2 کمرے بھی ہوتے ہیں, ساتھ کچن بھی ہوتا ہے, ساتھ 2 مشققی بھی ملتے ہیں, اس وجہ سے اڈیالہ جیل میں آپ لوگوں نے منتقل نہیں کیا. تو رانا صاحب یہ تو پھر بڑی ریونجفل پالیٹکس لگے گی نا, کیونکہ آپ کے ساتھ تو بڑی زیادتی ہوئی ہے. آپ تو نہیں چاہیں گے کہ آپ بھی کسی کے ساتھ وہی زیادتی کریں رانا صاحب؟ نہیں, بالکل ہم اس طرح کی کوئی زیادتی نہیں کر رہے. اور اڈیالہ جیل میں بھی شاہ محمود قریشی صاحب بھی رہ کے آئے ہیں. یہ سہولتیں جو آپ اٹک جیل کی بات کر رہے ہیں, تو اٹک جیل میں شاہ محمود قریشی صاحب بھی رہ کے آئے ہیں, وہاں پہ بھی یہ چیزیں موجود ہیں, اور وہ چیزیں ان کو ساری جو ہے وہ مہیا کی گئی ہیں. اڈیالہ جیل میں صرف سیکورٹی نقطہ نظر سے جو ہے وہ ان کو اٹک جیل میں منتقل کیا. جو چیزیں اڈیالہ جیل میں مہیا ہو سکتی ہیں وہاں پہ بھی ہو سکتی ہیں, اور یہ جن چیزوں کا آپ نے ذکر کیا وہاں پہ ان کو یہ حاصل ہیں. مطلب ایئر کنڈیشن تو نہیں ملا ہوا نا عمران خان کو ادھر؟ نہیں, ایئر کنڈیشن تو کسی جیل میں بھی نہیں ہے. ایئر کنڈیشن جو ہے وہ نہ اڈیالہ میں ہے نہ اٹک میں ہے. اور میاں نواز شریف کیونکہ ہارٹ پیشنٹ تھے تو ان کو جو ہے وہ مہیا کیا گیا تھا, جو عمران خان صاحب نے ذاتی دلچسپی لے کے امریکہ سے جو ہے انہوں نے جو ہے وہ تقریر کی تھی کہ میں جا رہا ہوں اور جا کے سب سے پہلا کام میں یہ کروں گا کہ وہ ایئر کنڈیشن جو ہے اس کو ختم کراؤں گا. تو وہ انہوں نے پھر ختم کروا دیا تھا. تو وہ ڈاکٹرز کی جو ہے وہ ایڈوائز کے اوپر جو ہے وہ میاں نواز شریف کو ہارٹ پیشنٹ ہونے کے ناطے جو ہے وہ مہیا کیا گیا تھا. باقی جیلوں میں ایئر کنڈیشن کی سہولت حاصل نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ اب تو عمران خان بھی نہیں رہے سیاست میں, فی الحال کنوکٹ ہو چکے ہیں, لیکن عام تاثر یہ ہے کہ کیونکہ مردم شماری کے ریزلٹس جلدی نوٹیفائی نہیں کیے اس حکومت نے, اور یہ چاہتی تھی کہ فوری الیکشن نہ ہو, ابھی بھی تحریک انصاف کا یا چیئرمین پی ٹی آئی کا خوف ہے پی ڈی ایم کے دل و دماغ میں, اس لیے نگران سیٹ اپ کو بھی پرولانگ کریں گے تاکہ عمران خان تھوڑا اور غائب ہو جائیں اور تھوڑا اور ان کا لوگوں کا سینٹیمنٹ گم ہو جائے. لیکن سوال پھر یہ بھی ہے کہ جیل میں رکھ کے کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ تاریخ نے بتایا کہ کسی کی پاپولرٹی آپ ختم نہیں کر سکے, جیسے کہ نواز شریف صاحب جیل میں رہ کے بھی پنجاب میں میجورٹی سیٹیں انہوں نے جیتی تھیں, جیل میں رہ کے بھی وہ اپنے حلقوں کے اندر پاپولر تھے. تو پھر اگر یہی سیاست دوبارہ رپیٹ ہونے جا رہی ہے تو رانا صاحب ہمیں ذرا رہنمائی کریں کہ اس کا کیا فائدہ اس ملک کو ہونا ہے اور کیا فائدہ ڈیموکریسی کو ہونا ہے. عمران خان صاحب شکر کرنے والا بندہ ہے, وہ صرف اللہ سے ہی مانگتا ہے, کسی کا سامنے جھکتا نہیں ہے. یہ ثناء اللہ کو ہی دیکھ لو, عمران خان سے جل کے ہے نا ان کا کلر ہی کالا ہو گیا ہے. اللہ ان کو ہدایت دو. ناظرین آپ سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو کلک کر دیں, بہت بہت مہربانی ہوگا آپ کا. اللہ حافظ.